لا إله إلا الله لا إله. ونسلم على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. صدق الله مولانا العظيم. اس سورة کا نام سورة المؤمنون ہے اور اس کے اندر مومنین کی 14 صفات بیان کی گئی. کامیاب مومن کون ہوتے ہیں؟ ان کی 14 صفتیں ہیں. اور اس کے مقابلے میں جو غیر مسلم کافر مشرک ہیں ان کے قباح 20 تقریباً بیان کیے گئے ہیں. اور اس صورت میں یہ بتایا گیا ہے کہ انسان کی ابتدا کہاں سے ہوئی. اور دعویٰ اور موضوع صورت کا ہے کہ برکت دینے والا اللہ ہے. بس برکت دہندہ اللہ ہے. اس پر عقلی اور نقلی دلائل ہوں گے. تھوڑا سا خلاصہ بیان کر دیا. اب سب سے پہلے فرمایا کامیاب مومن وہ ہیں جو نماز خشوع خضوع سے پڑھتے ہیں. پہلی ان کی صفت ہے. بڑے دھیان کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، زاری کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ پڑھتے ہیں. اور دوسری صفت ان کی یہ ہے وہ بیکار باتوں کاموں سے منہ پھیر لیتے ہیں، نہ خود کرتے ہیں نہ ایسی مجلس میں داخل ہوتے ہیں. تیسری صفت یہ ہے کہ وہ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور اپنے دل کو پاک کرتے ہیں. چوتھی صفت یہ ہے کہ اپنی شرم گاہوں کی وہ حفاظت کرتے ہیں. بیویوں اور باندیوں کے علاوہ یہ کہیں استعمال نہیں کرتے. اور امانت کو پورا کرتے ہیں، ادا کرتے ہیں. جو عہد کرتے ہیں اس کو بھی ادا کرتے ہیں. اور نماز صرف ایک دن نہیں پڑھتے. جو حافظون یہ حفاظت کرتے ہیں اس کی، یعنی ہمیشہ ہر نماز پڑھتے ہیں. اتنی صفات یہاں بیان کر کے پھر آگے آئے گی. اس کا نتیجہ بتایا اولئک هم الوارثون، یہی جنت کے وارث اور مالک ہیں اور اس میں ہمیشہ رہیں گے. یہ انسان کی پیدائش کا ذکر اس واسطے فرما دیا اس کو یاد رہے. اب وہ زمین پر اکڑتا پھرتا ہے اپنے مال، عہدے، قوت اور شکل کو دیکھ کر پتہ نہیں کہاں سے پیدا ہوا ہے، اس کی ابتدا کیا ہے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ تِينٍ، ہم نے تو انسان کو ایک مٹی کے خلاصے سے پیدا کیا ہے جو بچتی تھی، اور پھر اس کو نطفے کی شکل میں لائے تھے، پھر اس کو ایک کوٹھی میں بند کیا تھا، پھر اس کے اندر اس نطفے کے اندر یہ تغیرات ہوئے. پہلے یہ نطفہ خون بنا، خون جمع، پھر اس خون جمنے کے بعد اس کی بوٹی بنی، اور اس کے بعد ہڈیاں بنی، اور اس ہڈیوں پر گوشت چڑھا، اور گوشت پر پوست چڑھ کے ہم نے اس انسان کو ایک شکل دے دی، اور اس کے اندر پھر دوسرے خزانے رکھے. ثم انشأنا خلقا آخر فتبارک اللہ احسن الخالقین. جب یہ اپنی ابتدا اور تغیرات دیکھتا ہے، جو عقل مند انسان ہے فوراً ہی متوجہ ہو جاتا ہے کہ یہ ایسی ذات ہے جو برکتوں والی ہے، بڑی، ایسا اور کوئی نہیں پیدا کر سکتا. ثم انکم بعد ذلک لمیتون، ہمیشہ تم زندہ ہونے کے بعد، زندہ نہیں رہو گے، مر بھی تو جاؤ گے، پھر مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جاؤ گے. یہ تو انسان کی ابتدا اور انتہا. پیدا ہوا ہے، کچھ دیر زمین پہ رہے گا، پھر مر جائے گا، پھر مرنے کے بعد دوبارہ اٹھے گا.
اور اس کے بعد فیصلہ ہوگا جنت یا دوزخ کا. باقی پھر دلائل عقلی، ہم نے تمہارے اوپر سات آسمان جو کہ بعد دیگر تہ بتا رکھے ہیں، اور ہم ہی بارش برساتے ہیں اوپر سے، اور پھر اس کو زمین کے اندر رکھ دیتے ہیں، اور جناب پھر تمہارے واسطے اس سے کھیتیاں اور درخت اور پھل پھول اگتے ہیں، اور ہم اگر چاہیں تو اس پر قادر ہیں کہ سارا جو کچھ زمین پر پیدا ہو گیا تھا سب کو یکدم لے کے چلے جائیں، ختم ہو جائے. فَأَنشَأْنَا لَكُمْ جَنَّاتٍ مِّن نَّخِيلٍ وَعِنَابٍ، اے انسان تیرے لیے ہم نے باغات بنائے کھجوروں اور انگوروں کے، اس کے اندر تیرے سے لیے بہت میوے ہیں جس کو کھاتے ہو. وَشَجَرَةً تَخْرُجُ مِن طُورِ سَيْنَاءَ، اور خاص کر وہ درخت جو طور سینا سے نکلتا ہے، اور اس کے پھل کے اندر ایک چکنائی ہوتی ہے، وہ تیل کا کام بھی دیتا ہے اور سالن کا کام بھی دیتا ہے. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً، اور جانور بھی ہم نے پیدا کیے ہیں تمہارے لیے، ان کے اندر بھی اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں ہیں. نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهَا، ہم اس کے پیٹ سے نکال کر بہترین تازہ مزیدار خوشگوار دودھ تمہیں پلاتے ہیں. اس کے علاوہ بھی تمہارے اس کے اندر رفیہ ہیں، گوشت بھی کھاتے ہو اور اس پر سواریاں بھی کرتے ہو. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ، تمہارے انسانوں میں سے کچھ لوگ ایسے بھی گزرے ہیں جو نافرمان ہیں، شرک انہوں نے شروع کر دیا. ہم نے نوح علیہ السلام کو ان کی طرف بھیجا، انہوں نے کہا یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، او لوگو اللہ کی عبادت کرو، تمہارا اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. فقال الملأ الذین کفروا من قومہ، قوم کے سرداروں نے کہا ما ھذا الا بشر مثلکم، یہ تو انسان ہے تمہاری طرح، اس کو کیا فضیلت ہو گئی، اگر اللہ چاہتے تو کوئی فرشتہ اتار دیتے. ہم نے تو پہلے کوئی بات سنی نہیں کہ کوئی انسان پیغمبر بن کے آیا ہو، یہ تو مجنون قسم کا آدمی معلوم ہوتا ہے. فَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ أَنِ اصْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا، 950 سال کی کارکردگی کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو مسلمان ہو چکے ہیں ہو چکے ہیں، باقی مسلمان نہیں ہونے، تو آپ ان پر تو طوفان آئے گا، غرق کر دیا جائے گا. جو ایمان والے ہیں ان کے لیے کشتی بناؤ اور اس پر سوار ہو کر بچ جاؤ گے. تو پہلے یہ 12ویں پارے میں گزر چکا ہے، اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، آسمان سے پانی برسا، زمین سے نکلا اور لوگوں کو ختم کر دیا، کشتی میں جو بیٹھے تھے بس وہی بچ گئے. فَقُلْ رَبِّ أَنزِلْ لِي مُنزَلًا مُبَارَكًا وَأَنتَ خَيْرُ الْمُنزِلِينَ، جب آپ کشتی پر سوار ہو جائیں تو اللہ کا شکر ادا کریں. فَقُلْ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي نَجَّانَا مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ، اور یہ بھی دعا مانگے یا اللہ برکت، ہم چڑھ گئے ہیں سوار ہو گئے ہیں، پھر اتارنا بھی تو ہے، برکت کے اتارنے کے ساتھ اتارنا تو ہی بڑا بہترین اتارنے والا ہے. فَأَرْسَلْنَا فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ، نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد بھی ہم نے قومیں پیدا کی، ان کی طرف بھی رسول بھیجے، انہوں نے بھی انہیں کہا تھا اللہ ہی کی عبادت کرو، ان کے سرداروں نے بھی کہا تھا جو دولت مند تھے کہ کوئی قیامت قائم نہیں ہوگی، اور یہ انسان جو اپنے آپ کو نبی کہتا ہے ہماری طرح کھاتا بھی ہے پیتا بھی ہے، یہ کیسے نبی ہو سکتا ہے، ہم ایک انسان کی اتباع کیسے کر سکتے ہیں. اَيَعِدُكُمْ أَنَّكُمْ إِذَا مِتُّمْ، یہ تمہیں کہتا ہے کہ تم مر جاؤ گے تو پھر مٹی بن جاؤ گے اور اس کے بعد دوبارہ نکالو جاؤ گے، یہ کہ عقل تسلیم نہیں کرتا، یہ تو بات ہی بہت دور کیا ہے، ہاتھ ہے یاد اللہ. پھر اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام آئے، اس کے بعد عیسیٰ علیہ السلام آئے، ان کے حالات بھی آپ پہلے سن چکے ہیں. یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا انی بما تعملون علیم، او رسولوں کی جماعت تم خود پاکیزہ عمدہ کھانے کھاؤ، حلال کھانے کھاؤ، اور اپنی امت کو بھی یہی تعلیم دو، اور پاکیزہ کھانے سے نیک عمل کی توفیق ہوتی ہے. وَإِنَّ هَذِهِ أُمَّتُكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَأَنَا رَبُّكُمْ فَاتَّقُونَ،
وحدت ادیان تمہیں ایک ہی قسم کے لوگ موحد تھے اور اس کے بعد تمہارے اندر فرق آیا, جماعتیں بن گئیں. اور جو لوگ نہیں مانتے فضل ہوں فی غمرت حتی ہین یحسبون انما نمدهم بمال وبنین, جو اللہ کی توحید کو نہیں مانتے اپنی غفلت کے اندر ایک وقت تک زندگی گزاریں گے اور یہ چاہتے ہیں کہ ہم اس کے باوجود ان کے مال اور ان کی اولاد کو بڑھاتے رہیں گے اور ان کو بھلائیاں پہنچاتے رہیں گے, یہ سمجھتے نہیں, بے وقوفی کرتے ہیں. ان الذین هم من خشیت رب مشفقون, پھر مومنوں کی صفات آئیں, مومن وہ ہوتے ہیں جو اپنے رب سے ڈرتے رہتے ہیں, اپنے رب کی ماں آیات پر ایمان رکھتے ہیں, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں, جو مال اللہ نے دیا اس میں سے ادا دیتے ہیں لوگوں کو, اور ان کے دل جو ہے وہ ڈرتے رہتے ہیں. اولئک یسارعون فی الخیرات, یہ لوگ بھلائیوں میں دوڑ دوڑ کے آتے ہیں, وہ ہم کسی بندے کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتے. پھر مشرکین کی پھر صفات آ گئیں, ان کے دل غفلت میں ہیں اور ان کے برے برے اعمال ہیں, جب ہم ان کے دولت مندوں کو پکڑتے ہیں تو چیخ اٹھتے ہیں, زاریاں کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں اب کوئی چیخنے کی ضرورت نہیں اور فائدہ بھی کچھ نہیں, اب تمہاری کوئی مدد نہیں کرے گا, جب ہماری آیا تم کو پڑھ کے سنائی جاتی تھی تو تم ایڑیوں کے بعد دوسری طرح منہ کر کے بھاگ جاتے تھے, مستکبرین تکبر کرتے اور رات کی قصہ گوئی میں اسلام کے خلاف بھونکتے تھے تم, اور ایمان والوں کے خلاف تم بکواس کیا کرتے تھے. کیا تم اپنے رسول کو پہچانتے نہیں ہو یا جان بوجھ کے ان کو مانتے نہیں ہو؟ پہچانتے ہیں لیکن مانتے نہیں. وہ نبی طلحق واہ واہ فضلت السماوات والارض, اگر حق ان کی خواہشات کے پیچھے چل پڑے تو زمین آسمان سارا نظام ہی ختم ہو جائے. یہ کیوں آپ سے جو ہے دور ہوتے ہیں؟ کیا آپ ان سے کوئی چندہ مانگتے ہیں, مال مانگتے ہیں؟ فرمایا نہیں. فخراج رب خیر, اللہ کا بدلہ ہی بہتر ہے, وہی بہتر بدلہ دینے والا ہے. صراط مستقیم, آپ تو ان کو صراط مستقیم کی طرف دعوت دیتے ہیں. اور جو لوگ ایمان آخرت پر نہیں رکھتے وہ اس سے مڑتے ہیں, اور اگر ہم المح رحمت کریں اور ان سے تکلیف ہٹا دیں تو پھر وہ طغیان میں سرکشی میں آتے ہیں. اگر ہم ان کو عذاب سے پکڑے تو نہ وہ گڑ گڑاتے ہیں نہ عاجزی کرتے ہیں, یہاں تک کہ پورا ہم دروازہ آسمان کا عذاب کا کھول دیتے ہیں, پھر ان کو کوئی بچانے والا نہیں ہوتا, یہ نا امید ہو کے رہ جاتے ہیں. وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ عَقْلِ دَلَائِلْ, اللہ ہی ہے جس نے تمہیں کان پیدا کیا اور کان دیے اور آنکھیں دی اور دل دیے, اور وہی تمہیں زمین میں پیدا کر کے پھلاتا ہے, وہی زندہ کرتا ہے اور وہی موت دیتا ہے, وہی آسمان وہی رات اور دن کو پیدا کر کے آتا لے آتا اور لے جاتا ہے. لیکن مشرک کہتے ہیں کیا جب ہم مر جائیں گے کہ ہڈیاں ہو جائیں گے تو پھر دوبارہ اٹھیں گے؟ یہ تو ویسے باتیں ہیں, ہم کبھی بھی دوبارہ نہیں اٹھیں گے, یہ پرانی اساطیر الاولین ہیں. کل من الارض ومن فیہا ان کنتم تعلمون, اقلی درار ان لوگوں سے پوچھو زمین اور زمین کے اندر کی چیزیں کس کی ہیں, پوچھو مشرکین سے پوچھو تو وہ فٹ کہیں گے اللہ کی ہیں. اور میں پھر نصیحت کیوں نہیں پکڑتے؟ پھر ان سے پوچھے مر رب السماوات السبع و رب العرش العظیم, سات آسمانوں اور عرش عظیم کا رب کون ہے؟ تو یہ کہیں گے اللہ. پھر کہتے ہیں ان کو ان سے نافرمانی سے ڈرتے کیوں نہیں ہو؟ کل من بیدہ ملکوت کل شیء وہو یجیر ولا یجار ولیم, آپ ان سے بھی پوچھیں یہ بھی پوچھیں کہ کس کے ہاتھ میں حکومت ہے ہر چیز کی, وہ جس کو چاہے پناہ دے دے اور اس کے خلاف کوئی پناہ نہ دے سکے, تو پھر بھی کہیں گے سیقولون للہ, یہ سب کام اللہ تعالیٰ کے ہی ہے. کل فانا تسحرون, ماننے کے باوجود پھر تم پر کیا جادو کیا گیا ہے کہ تم انکار کر دیتے ہو؟ اولاد اللہ کی اولاد اور اللہ کے شریک تم جو بناتے ہو یہ تمہاری غلطی ہے, اگر اللہ کا کوئی شریک ہوتا تو وہ ہم جو ہے آسمان والے خدا کے ساتھ لڑائی کے لیے سامنے آتا, آج تک تو کوئی ایسا ہوا نہیں. عالم الغیب والشہادت بتانا ما یشرکون,
قل ربی ما ترینی ما یوعدون، کہہ دے میرے پیغمبر اگر تو نے مجھے وہ عذاب دکھا دیا جس کا ان لوگوں کے ساتھ وعدہ کیا گیا ہے تو ربی فلا تجعلنی ان ظالموں میں، یا اللہ مجھے نہ رکھنا، مجھے الگ کر دینا، ادفع باللتی احسن سیئہ، برائی کو، یہ مکارم اخلاق، برائی کو بھلائی کے ساتھ دفع کرنا، کوئی برا آپ کے ساتھ پیش آئے تو اس کے ساتھ آپ بھلائی کے ساتھ پیش آئیں، اور پڑھیں رب اعوذ بک من ہمزات الشیاطین، اے اللہ ہمیں شیطان کے وساوس سے دور فرما اور اپنی پناہ میں رکھ، اتعدا جاہد ام الموت، جب ان مشرکین پر موت آئے گی موت کے ٹائم یہ کہیں گے ہمیں ذرا مہلت دے دو، لعلی اعمل صالحا فیما ترکتک اللہ، ہم نیک اعمال کر کے آئیں گے پہلے ہم چھوڑ بیٹھے تھے اللہ، یہ ایک بات ہوگی جو ان کے منہ سے نکلے گی، وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ، اس کے بعد تو برزخ ہے دوبارہ اٹھائے جانے پر، جو قبر میں پہنچ گیا، جو مر گیا دنیا سے چلا گیا، اس نے کبھی دوبارہ نہیں آنا ہی نہیں، فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ يَتَسَاءَلُونَ، جس دن سور میں پھونکا جائے گا ساری رشتے داریاں ٹوٹ جائیں گی، ہر ایک کو اپنی پنی پڑی ہوگی اور ایک دوسرے سے گفتگو بھی نہیں کر سکیں گے، حال حوال بھی نہیں پوچھ سکیں گے، جن کے اعمال بھاری ہو گئے وہ کامیاب ہوں گے نیک باعمال، اور جن کے ہلکے ہوں گے وہ جہنم میں جائیں گے، تلفا وجوہم النار، اور ان کے چہرے جھلس جائیں گے اور بد شکل بن جائیں گے، علم تکن آیاتی، انہیں کہا جائے گا کیا تمہارے پاس ہماری آیات نہیں آئی تھی اور تم نے جھٹلا دیا، انہوں نے کہا ہاں جی آئی تھی، لیکن ربنا غلبت علینا شکوتنا، اے اللہ ہمارے اوپر ہماری بدبختی غالب ہو گئی تھی، ہم اس کو تسلیم کرتے ہیں، اب ہمیں نکال کے دوبارہ دنیا میں بھیج دے، اب ہم نیک بخت بن کے فرما بردار بنیں گے، قال اخسؤوا فيها ولا تكلمون، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہو جائے گا دفع ہو جاؤ بےمانوں میرے ساتھ بات بھی نہ کرو، اس وقت تو دنیا میں میرے نیک بندے جب مجھے یاد کرتے تھے استغفار مانگتے تھے میری دوستوں ان کو مذاق بنا لیتے تھے، فاتخذتموهم سخريا حتى انسوكم ذكري، انہوں نے تم بس مذاق ہی میں لگے رہتے تھے، تم جو جس کام کے لیے پیدا کیا گئے تھے اس کو بالکل بھول چکے، انی جزیتهم اليوم، ہم نے تو نیک بندوں کو ان کے صبر کی وجہ سے جنت دے دی اور کامیاب ہو گئے، تم کتنے رہے ہو؟ بھائی دیکھ دو دن رہے، اچھا ٹھیک ہے ایسے ہی رہے ہو گے، لیکن ایک دو دن بھی تم فرما برداری نہیں کر سکتے پاگلو، افاسب تو انما خلقناکم، کیا تمہارا خیال تھا کہ ہم نے تمہیں پیدا کر دیا یوں ہی بیکار کھیلتے کھولتے، نہیں ایک مقصد تھا، فتعال اللہ الملک الحق لا الہ الا هو، اللہ تعالیٰ بلند اور برتر بادشاہ ہے، حق و سچا ہے، اس کا ساتھ کوئی شریک نہیں، وہ رب العرش کریم ہے، ومن يدعو مع الله الہ آخر، کون جو بھی اللہ کے ساتھ دوسرا معبود بنائے اور اس کے پاس کوئی دلیل بھی نہیں اس کا حساب اللہ پر ہے، وہ کامیاب کافر نہیں ہوں گے، قُلْ رَبِّ اغْفِرْ وَارْحَمْ وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ، اے میرے محبوب آپ بھی اور اپنی امت کو بھی تعلیم دے دیں، کیا اے میرے رب بخش دے رحم کر اور بے شک تو بہترین رحم کرنے والا ہے، سورة انزلناها وفرزناها وانزلنا فيها آيات، سورہ نور کہلاتی ہے، اس کے اندر توحید کے ساتھ ساتھ معاشرت کے احکام کافی 13 غالباً بیان کیے گئے ہیں، اس واسطے سورہ نور کو لوگ الگ الگ درس میں رکھتے ہیں، سورہ نور کا فلاں جگہ درس ہو رہا ہے، اس کے اندر آداب ہے، زندگی کیسے گزارنی ہے اس پر، اور جس طرح سورہ نساء بھی اس کے اندر بھی کافی احکام ہیں، اور اس سورہ نور کے اندر بھی کافی احکام اور آداب القانون معاشرت بیان کیے گئے ہیں، توحید کے ساتھ ساتھ ان کا ذکر زیادہ آیا ہے،
یہ ایک سورت ہے ہم نے نازل کی اور اس کے اندر آیات بینات ہیں تاکہ تم ان کو پڑھو سیکھو سمجھو اور نصیحت حاصل کرو. پہلا حکم الزانیت والزانی فاجلدوا، کسی مرد یا عورت سے زنا ہو جائے تو ثابت ہونے کے بعد ان کو 100 100 کوڑے مارو، لیکن جو شادی شدہ نہ ہو اس کو ماریں گے 100 100 کوڑے، ان 100 100 کوڑوں میں بچ گئے تو بچ گئے، مر گئے تو مر گئے. اور جو شادی شدہ تھے ان سے زنا ہو جائے تو ان کے لیے رجم ہے، اس کو پتھر مارو، جب تک مر نہ جائیں اس وقت تک مارتے رہو، اس کو کہتے ہیں رجم. اور یہ کوڑا مارتے وقت بھی تم نرمی نہ کرو اتنی کہ بالکل صرف نام کے کوڑے 100 مر جائے اس کو پتہ نہ لگے، نہ تو تمہیں یہ کہا ہے کہ دو ایک پہلوان رکھو اور زبردست کر کے 2 3 کوڑوں میں اس کا کام کر لو، یہ بھی نہ ہو. اور یہ بھی نہ ہو تو بالکل ہلکے سے مارو اس کو پتہ ہی نہ لگے، سزا کے طور پر جو مارنا ہے کچھ اس کو درد بھی تو ہو تکلیف بھی تو ہو، مارنا بھی مقصد نہیں. اس واسطے فرمایا ولا تأخذکم بهما رأفة فی دین اللہ، دین کے بارے میں تمہیں کوئی شفقت نہیں ہونی چاہیے، اس وقت اللہ کے حکم کو دیکھنا چاہیے. اور جب تم اس کو سزا دو تو کہیں چھپ چھپا کر نہ دو، کھلے عام ان کو سزا دو تاکہ دوسرے لوگ دیکھیں، وہ آئندہ کے لیے دوسرے لوگ ایسے گناہ سے بچ جائیں کہ یہ تو یہ حشر ہوتا ہے. الزانی لا ينكح الا زانية او مشركا، زانی مرد یا زانی عورتیں یہ جو نکاح پسند کرتی ہیں اپنے جیسوں سے کرتی ہیں، مومن سے نہیں کرتی، پسند نہیں کرتے، نکاح ہو ہی جاتا ہے لیکن مسلمان ہے کلمہ پڑھ لیا لیکن کسی سے بدکاری ہو گئی، توبہ اس نے کر لی، ٹھیک ہے اس سے نکاح تو ہو جاتا ہے، لیکن فرمایا اس قسم کی صفات والے، بری صفات والے لوگ اچھی صفات والوں کو پسند نہیں کرتے. وَحُرِّمَ ذَلِكَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ، یہ زنا حرام ہے مومنوں پر سب پر. وَالَّذِينَ يَرْمُونَ الْمُحْصَنَاتِ، یہ سارے احکام، جو آدمی پاک دامن عورتوں پر تہمت لگا دیتے ہیں کہ یہ زانیہ ہے اور اس پر اس کو چاہیے کہ 4 گواہ لے آئے، اس کو حد قذف کہتے ہیں، کسی پر تہمت تو لگا دی اور لیکن جب ان سے گواہ پوچھے 4 گواہ پیش کرنے، اس کے پاس ہیں نہیں، تو پھر اس تہمت لگانے والے کو 80 کوڑے لگا دو اور اس کی ہمیشہ کے لیے توبہ قبول نہ کرو، ورنہ یہ تماشا بنا کے لگے پھرے گا، اس پر تہمت لگا اور اس پر تہمت لگا، ایسا نہیں ہے. اس کو ایک سزا دیں، غلط زبان کو ایسے نہ کسی کی عزت پر حملہ کرنا یہ کوئی آسان چیز نہیں، یہ اللہ تعالیٰ ہی نے پیدا کیا، عزتوں کی حفاظت بھی کرتے ہیں. خامخواہ کسی پر جو ہے تہمت لگانا حرام ہے. 80 کوڑے لگیں گے تو اس کے بعد توبہ کرنی تو بھی اس کی گواہی کبھی بھی قبول نہیں ہوگی، یہ 2 سزائیں اس کی ہیں. والذین یرمون ازواجہم ولم یکن لہم شہ، یہ تو عام عورتوں پر تھا کہ بیوی پر اگر کسی نے تہمت لگا دی، یا حقیقت بھی ہے، اب یہ بندہ مشکل میں پڑ گیا، گھر میں آیا بیوی کے ساتھ غیر بندے کو پایا، اب یہ کہتا ہے کہ میں کہوں کہ میری بیوی بدکار ہے اور فلاں ہے تو گواہ میرے پاس کہاں سے آئے 4، پھر میں ہی بگڑا جاؤں گا، یا چپ کرتا ہوں کچھ بھی نہیں کہتا، یہ بغیرتی ہے کہ بیوی دوسروں کے ساتھ لگی اور میں چپ کر کے بیٹھا رہا ہوں، بڑا بغیرت ہوں تو بڑی مشکل ہو جائے، یہ ہے بھی بڑا مشکل کام کہ گھر میں ایسا ہو. بعض دفعہ بالکل ایسے لوگ ہوتے ہیں اپنے دوست اور احباب اور اپنے رشتہ دار ہوتے ہیں، ان کے ساتھ بھی بیوی کے تعلقات خراب ہو جاتے ہیں، تو اب کرے تو کیا کرے، کہتا ہے تو بھی مرتا ہے، نہیں کہتا تو بھی گیا، کیا کرے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ثابت کرنے کے لیے کہہ دیا تو 4 گواہ لانے پڑیں گے بس، اور اپنی سن دے. ہاں اگر تمہارے پاس 4 گواہ نہیں ہیں تو پھر ایک اور صورت نکالتے ہیں، اس کو ہے لیان کہتے ہیں، لیان. وہ دونوں میاں بیوی عدالت میں حاضر ہوں اور پھر ثابت کریں 4 دفعہ قسم اٹھائے مرد کہ میں سچا ہوں، جو میں نے کہا ہے یہ بات صحیح ہے،
پانچویں دفعہ کہے اگر میں نے غلط کہا ہو تو مجھ پر خدا تعالیٰ کی لعنت. یہ مرد کہے گا. اور عورت نے تسلیم کر لیا تو پھر اس کو سزا ہوگی, اور اس نے تسلیم اگر نہ کیا تو پھر وہ بھی پانچ قسمیں اٹھائے. پانچ میں سے چار قسمیں یہ کہے کہ اللہ کی قسم یہ بندہ جھوٹا ہے, میرا خاوند اس نے مجھ پر بہتان لگایا ہے. اور پانچویں قسم یہ کہے کہ اگر وہ سچا ہو تو اللہ تعالیٰ کا مجھ پر قسم ہو. جب یہ دونوں قسمیں وہ بھی اٹھا لے یہ بھی اٹھا لے تو فرمایا ان کو الگ کر دو, وہ اپنی جگہ جائے, اب میاں بیوی نہیں رہے, ختم. بس اور کوئی سزا ان کو نہیں ہوگی, ختم ہو جائے. یہ مصیبت سے بھی نکل گئے کہ وہ گھر میں ہی رکھے اور اس طرح کتے بلے جو ہیں وہ ادھر سے آئیں اور یہ دیکھتا رہے اور کچھ کر بھی نہ سکے. ایسا نہیں, اگر ایسی بات ہے تو وہ لعان کر کے جان چھڑا لیں. اب ان کو کوئی جو ان میں سے ہاں وہ پہلے نے جو ہے بیوی پر تہمت لگائی, اب قسم بھی نہیں اٹھاتا, قسم نہیں اٹھاتا تو پھر اس کو سزا ہوگی. اگر قسم اٹھا دے تو وہ بری ہو گیا. آگے مائی جو ہے وہ مان لیتی ہے تو پھر اس کو سزا ہوگی, نہیں مانتی تو یہ بھی قسم اٹھائے, اب اس کو بھی سزا نہیں ہوگی. یہ جائیں آپس میں, ان کا گھر الگ ہو گیا, یہ میاں بیوی نہیں رہیں گے. بس یہ ان کے لیے راستہ نکلا. ان الذین جاؤوا بالافک عصبۃ منکم لا تحسبوا شرا لکم. یہ حد قذف والا ایک واقعہ مشہور حضرت افک عاشہ کے نام سے مشہور ہے. ایسے ظالموں نے بھی, ظالم بھی لوگ منافق تھے جنہوں نے نبی کے گھر پر بھی تہمتیں لگائیں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, لمبا قصہ ہے, تو ان پر بھی تہمت لگائی جو دنیا میں ساری عورتوں سے, کائنات سے صدیقہ عائشہ پاک, ازواج مطہرات, اولاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم, صحابہ, یہ سب لوگ پاک قسم کے لوگ تھے. اور حضرت عائشہ صدیقہ تو بڑی شان والی ہیں, ہماری ماں ہیں, تو ان پر بھی لوگوں نے تہمت لگائی. مشکلات بڑے بڑے گھر والوں, بڑے لوگوں پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام اتنی پریشانی میں رہے جب لوگوں نے تہمت لگا دی. تہمت کہاں سے لگائی, ایک مجلس میں تھے, نہیں سفر میں تھے, جہادی کا سفر تھا, حضرت عائشہ صدیقہ بھی ساتھ ہی تھی, تو پڑاؤ ڈالا کرتے تھے. پڑاؤ ڈالا گیا, وہ قضاء حاجت کے لیے تشریف لے گئی, وہ لیٹرین ساتھ تو نہیں بنی ہوئی, جنگل میں جو رہتے ہیں تو آخر دور لوگوں سے جانا ہے, آگے کافی آگے نکل گئے. اور پیچھے حکم ہو گیا کہ پتہ تو نہیں تھا, بتا کے تو نہیں گئی ہو, قضاء حاجت کے لیے بندہ چلا جاتا ہے. تو ادھر حکم ہو گیا کہ چلو جی کوچ کرو. وہ تو اونٹ ان کا مستقل تھا اور اس کے اوپر کجاوا تھا, کجاوے کے اندر بیٹھتی تھی, اوپر پردہ ہوتا تھا. وہ جو صحابہ کرام خدمت میں لگے ہوئے تھے انہوں نے وہ کجاوا اٹھا کر اوپر سے پردہ کپڑا تو لیا ہوا ہے, انہوں نے کہتے ہیں پہلے اتنی وزنیں بھی نہیں تھیں, تو وہ کجاوا اونٹ پہ رکھ دیا, انہوں نے کہا شہر اندر بیٹھی ہیں, اور چلے گئے. یعنی قافلہ روانہ ہو گیا, حضرت دور گئی تھی تھوڑا, وہ واپس آئی تو ذرا وہ ہار گر گیا تھا, اس کو بھی ذرا ڈھونڈنے لگی, جس کی وجہ سے کچھ دیر لگ گئی. آخر رات کا ٹائم تھا, ابھی اندھیرا تھا, اس کو ڈھونڈا تو کچھ اس میں دیر لگ گئی, تو کچھ واپس آتا تو قافلہ چلا گیا. کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون. اب میں کیا کروں, ایک عورت ساتھ ایسے بھاگتی رہوں, آخر قافلہ نکل گیا ہے تو بڑا مشکل ہوگا. آخر میں یہیں بیٹھتی ہوں, جب میں وہاں نہیں موجود ہوں گے تو ان کو شک ہوگا, تو وہ یہیں آئیں گے, مجھے لے جائیں گے. تو وہاں ہی وہ بیٹھی بیٹھی رہی, اللہ کو یاد کرتی رہی. انسان ہے, پر یہاں تک کہ ذرا نیند آئی ہوں گا تو لیٹ بھی گئی. تو یہ طریقہ ہوتا تھا, پیچھے ایک قافلے کے پیچھے ایک آدمی, ایک دو آدمی چلتے رہتے تھے, کوئی چیز کسی کی گری پڑی, یہ وہ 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 پیچھے حضرت صفان ابن معطل وہ پیچھے تھے. وہ جب یہاں آئے, قافلہ آگے چلا جا چکا تھا, تو دیکھا یہ کوئی انسان ہے, تو چونکہ پہلے پردے کے حکام بھی ابھی نہیں آئے ہوئے تھے, لیکن اس وقت تو آ چکے تھے لیکن پہلے وہ دیکھی ہوئی تھی, تو اندھیرے وہ جو ہے وہ نیند آ گئی جب, تو یہ آئے تھے, انہوں نے دیکھا یہ تو عائشہ صدیقہ ہے. انہوں نے بھی وہی انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا, یہ آواز سن کے اٹھ بیٹھی.
اور کوئی بات نہیں کی. قریب آئے, اونٹ کو بٹھایا, دوسری طرف منہ کر کے کھڑے ہو گئے. حضرت عائشہ اس پر سوار ہو گئی اور پھر وہ بہار پکڑ کے چلے گئے. اتنی بات ہوئی تو منافقین کو جب پتہ چلا انہوں نے شور ڈال لیا, یہ تو ان کے جو ہیں تعلقات ہی خراب ہیں. تو اس طرح بھارا لمبا واقعہ, ایک مہینہ اس میں کم از کم گزر گیا. عالم الغیب نبی علیہ السلام ہوتے تو فوراً مسئلہ حل ہو جاتا ہے نا. اب ان کے گھر میں جب تہمت لگی ہے تو اس واسطے بڑے پریشان ہیں, پوچھتے بھی نہیں, ان سے بھی نہیں پوچھا. وہ بیمار ہو گئی, تھکاوٹ بھی تھی, ان کو بھی نہیں پتا, حضرت عائشہ کو نہیں پتا میرے خلاف کیا ہو رہا ہے. ایک رات ایک مائی کے ساتھ قضاء حاجت کے لیے جا رہی تھی تو اس کا پیر پھسلا تو وہ گر پڑی اور کہنے لگی تیسا مستہ, اپنے بیٹے کے نام اس نے کہا, یہ جو مستہ ہے ہلاک ہو جائے. کھڑی ہو گئی حضرت عائشہ, کوئی ماں بد دعا دیتی ہے بیٹے کو, یہ کیوں تو نے کیا؟ اس نے کہا تینوں پتہ نہیں وہ کیا کہہ رہا ہے؟ یہ کہہ رہا ہے تو آپ کے خلاف وہ کچھ لوگوں نے تہمتیں لگائی ہیں, وہ بھی ان میں شریک ہو گیا. بس وہیں سے واپس اب پتہ چلا میرے اوپر تہمت لگی ہوگی. تو اس واسطے اس کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی جس طرح پہلے آیا کرتے تھے, حال حویلہ خوش طبعی ہوتی, وہ بھی نہیں کر رہے تھے. بیماری بھی ہے وہ بھی ہے. ہاں تو اب یہ پتہ چل گیا تو پھر تو بس اجازت مانگی, میں ابو کے گھر جاتی ہوں. ٹھیک ہے چلی جائے. وہاں گئے, پھر وہاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام گئے تو وہاں پوچھا, کوئی اگر غلطی ہو گئی ہے انسان ہو جاتی ہے تو آپ بتا دیں. اب جب نبی علیہ السلام پوچھ رہے ہیں تو اپنی ماں سے کہا امی اس کا جواب آپ دیں. وہ کہتی ہیں میں کیا جواب دے سکتا ہوں, غیب کی بات ہے. باپ سے کہا آپ اس کا جواب دیں, وہ بھی کہتے ہیں میں کیا جواب دوں, میں کیسے جواب دے سکتا ہوں, مجھے کیا پتا. کہتے ہیں بس اب میں کیا جواب دوں, تم نے تو میرے خلاف اس قسم کے پروپیگنڈے سن لیے ہیں کہ میں کہوں جبکہ میں سچی ہوں کہ میں پاک ہوں, تم تو مانو گے نہیں, اور اگر میں مان لوں تو یہ غلط بات ہے. اب میرا فیصلہ وہی کرے گا جس نے یوسف علیہ السلام کا کیا تھا. اور وہاں سے مجلس کے اٹھ کے ادھر دوسری طرف چلی گئی, پہلے آنکھوں سے آنسو تھے وہ بھی خشک ہو گئے, اور اس کے بعد جناب وہی آ گئی, اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہی آئی. مہینوں گزر گیا اس کے بعد آئی وہی آئی تو کیا ہوا, نبی علیہ الصلوۃ والسلام وہی سننے کے بعد جب فارغ ہوئے تو مبارک باد دی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اب برات عائشہ آ گئی ہے, وہ سچی ہیں اور یہ لوگ جھوٹے ہیں. اور ماں بھی خوش ہو گئی, باپ بھی خوش ہو گیا, کہنے لگے بیٹی اٹھ اٹھ, نبی علیہ السلام کے سر پر بوسہ دے دے اور شکریہ ادا کر. لیکن اس وقت حضرت عائشہ صدیقہ پر ایک حال طاری ہو, جو انسانوں پر حال طاری ہوتے ہیں, اس نے کہا میں کسی کا کیا شکر ادا کروں, میری تو فیور میں کسی نے بات نہیں کی, میں تو اللہ کا شکر ادا کروں گی جس نے میری برات اتاری, میں کیا میں نے یہ تو یقین کر رکھا تھا کہ میری برات اور میرے حق میں اللہ تعالیٰ فیصلہ کریں گے, لیکن میرے نظریہ سے بھی آگے اللہ تعالیٰ نے کر دیا. یہ نہیں اللہ تعالیٰ, میرے یہ نہیں خیال تھا کہ اللہ تعالیٰ قرآن بنا کر بھیج دیں گے اور قیامت تک نمازوں میں پڑھا جایا کرے گا. تو یہ سارا واقعہ تھا, تھوڑا سا میں نے بتا دیا. باقی پھر تین جماعتیں ہو گئیں, ایک منافقوں کی جو تہمت لگانے والے تھے, اور ایک چند ایک تین ایک تقریباً دو مرد اور ایک عورت پکے مسلمان تھے, وہ منافقوں کی بات میں آ گئے تھے. ان میں بڑے نا حضرت حسان جیسا حضرت شاعر اور حضرت مستہ اور ایک حمنہ غالباً حضرت, تو وہ تو
اور باقی مسلمان گنگ ہو گئے، نہ مانتے ہیں نہ ان کے ساتھ شریک ہوتے ہیں، چپ چپ کر گئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے تینوں کے الگ احکام جاری کر دی۔ اس کو پورا 18 کتنی آیتیں ہیں ساری، یہ اسی بات میں ہیں۔ فرمایا پہلے تو تسلی رکھو، جو تمہارے خلاف تہمت لگی ہے تمہارے حق میں بری نہیں، یہ فائدہ مند ہے۔ بات اب یہ احکام ہم نے جاری کر دیے، قیامت تک کے لیے فیصلہ ہوتا چلا جائے گا۔ لا تحسبوا شر لکم بل هو خیر لکم، اور جو مسلمان تھے ان کو حد قذف 80-80 کوڑے لگائے گئے، اور جو مسلمان اس میں شریک نہیں تھے چپ کر رہ گئے، ان کو اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ یہ تمہاری خاموشی غلط تھی، تم نے کیوں نہیں کہہ دیا تھا؟ وہ کہنے والوں چار گواہ لاؤ، اگر چار گواہ نہیں لایا تو پھر جھوٹ بند کرو، تم نے کیوں نہیں بولا تھا؟ اپنے نبی کے خلاف تو نے بات سنی اور چپ کر گئے، کیوں؟ تم اپنے جسم پر بھی نہیں قیاس کر سکے کہ ہم ایسے نہیں ہو سکتے تھے، اللہ کے پیغمبر کے گھر میں ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ، ان کو صرف ڈانٹا گیا کہ ایسا تم نے نہیں کرنا تھا، تم نے نبی کا ساتھ دینا تھا۔ اور جو باقی منافق تھے ان کو زیادہ سزائیں ہوئیں۔ بہرحال تو یہ اس کا سارا ذکر ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان، ایمان والو شیطان کے قدموں کی پیروی نہ کرو۔ جو آدمی شیطان کے پیچھے چل پڑتا ہے شیطان تو اس کو بے حیائیوں پر چلا دیتا ہے۔ وَلَا يَأْتَلِ الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى۔ شان نزول کے مطابق صدیق اکبر نے اس مستہ کا، جو بھانجا یا بھتیرا لگتا تھا، اس کا خرچ بھی اٹھایا ہوا تھا، ساری ضروریات خود پوری کرتے تھے۔ اب جب دیکھو نا کتنا غصہ آتا ہے، اپنا ہو کر کھاتا بھی اپنے ہمارے گھر سے ہے، اور ہمارے گھر میں تہمت لگا دے اس بندے کو، بندہ ذرا آنکھوں سے دیکھنا بھی نہیں پسند کرے گا کہ یہ کیسا بندہ ہے، اس نے کا ساتھ ہم یہ احسان کر رہے ہیں، یہ تو اس موقع پر ہمارے ساتھ کھڑا ہوتا، یہ ہمارے خلاف لگ گیا ہے۔ تو انہوں نے بس اتنا کہہ دیا کہ آئندہ میں اس کو خرچہ نہیں دوں گا، جو پہلے دیتا تھا۔ لیکن وہ تھا مخلص مسلمان، بدری صحابی ہے، وہ ایسا ویسا مسلمان نہیں، چھوٹا مسلمان نہیں، بڑا بدری صحابی ہے وہ بھی۔ لیکن وہ بس انسان ہے، شیطان کی بات میں آگے وہ منافقوں کے ساتھ لگ گیا، تو باقی ایمان اس کا پکا پختہ ہے۔ تو حضرت صدیق نے جب قسم اٹھائی کہ اس کو خرچ نہیں کر دوں گا، تو نبی علیہ اللہ تعالیٰ نے آیت اتار فرما دی، اور یار فضیلت والے بڑے لوگ ایسی قسمیں نہیں اٹھایا کرتے کہ میں نیکی نہیں کروں گا۔ یہ کیا بات ہوئی، میں نیکی نہیں کروں گا، اپنے رشتہ داروں کو نہیں دوں گا، مسکینوں کو نہیں دوں گا، مہاجرین کو نہیں دوں گا، یہ ساری چیزیں اس میں تھیں حضرت مستہ میں۔ وہ مساحل جو ہے رشتہ دار بھی تھا، مسکین بھی تھا، مہاجر بھی تھا، یہ سارا کچھ ہے۔ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا، ان کو چاہیے کہ معاف کریں اور درگزر کریں۔ کیا یہ چاہتے نہیں ہیں کہ ہم اس کے ساتھ درگزر کریں تو ہم اسے معاف کر دیں گے؟ فوراً صدیق اکبر نے کہا میں چاہتا ہوں، مغفرت چاہتا ہوں، اور میں اس کا خرچہ جو نہیں دیا وہ بھی دوں گا، اور آئندہ بھی دوں گا، اور زیادہ دوں گا۔ ان الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا، جو لوگ پاک دامن بھولی بھالی ایمان والی عورتوں پر تہمت لگاتے ہیں دنیا میں بھی ذلیل ہوں گے، آخرت میں بڑا عذاب ہوگا، جس دن ان کے اپنے ہاتھ پاؤں ان کے خلاف گواہی دیں گے، اللہ تعالیٰ ان کو پوری پوری سزا دیں گے۔ الخبیثات، قانون نازل فرما دیا کہ خبیث عورتیں خبیث مردوں کے ساتھ ہوتی ہیں، خبیث مرد خبیث عورتوں کے لیے ہوتے ہیں عمدہ، اور پاکیزہ عورتیں پاک مردوں کے لیے ہوتی ہیں، پاک مرد پاک عورتوں کے لیے ہوتے ہیں۔ اولئک مبرؤون مما یقولون، تو فرمایا عائشہ کو دیکھنا ہے تو محمد کو دیکھو، اس کا تعلق محمد کے ساتھ ہے، محمد جیسا کوئی پاکیزہ لاؤ، کوئی نہیں تو پھر عائشہ جیسا پاکیزہ بھی کوئی نہیں۔ یہ لوگ مبرؤون مما یقولون، یہ پاک لوگ ہیں ان کی باتوں سے، لہم مغفرت و رزق، لیکن مغفرت کے مستحق سارے ہوتے ہیں، ہم نے ان کو بخشا اور رزق کے کریم جنت دیں گے۔
یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتاً غیر بیوتکم، آداب سکھائے جا رہے ہیں، فرمایا جب کسی کے گھر جایا کرو تائیں میں منہ چڑھ کے نہ جایا کرو، اجازت لے کے جایا کرو، جب تک کوئی اجازت نہ دے تمہیں اجازت رہی ہے کہ ان کے گھر میں داخل ہو جاؤ. اللہ یہ ادب سکھایا. فَإِن لَمْ تَجِدُوا، اگر گھر میں کوئی نہ ہو تو پھر تم نے گھر میں نہیں جانا جب تک کہ تمہیں اجازت نہ مل جائے. جب تمہیں گھر میں ہونے کے باوجود بھی کہا جائے کہ اس وقت مصروفیت ہے، مل نہیں سکتے، اب چلے جاؤ پھر آ جانا، تو پھر تم واپس جاؤ، اور یہاں یہ نہیں غصے میں نہ ہو جاؤ کہ ہمیں اجازت کیوں نہیں ملی. جاؤ. بعض دفعہ کوئی آدمی کسی ایسے کام میں مصروف ہوتا ہے وہ کسی کو مل نہیں سکتا، تو اس نے جو تمہیں کہے جاؤ چلے جاؤ. کیسے آداب سکھائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ایک صحابی کے گھر، باہر سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ. صحابی نے سن لیا تو راستہ کیا، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، تو چپ کر کے بیٹھے رہے، دروازہ نہیں کھولا. پھر دوبارہ آپ نے کہا، پھر بھی ایسا کر دیا. پھر تیسری دفعہ آپ نے کہا، پھر بھی ایسا ہی کر دیا. تین دفعہ کہ واپس چلے گئے آپ، کیونکہ یہی ہے غلطی، اجازت نہ ملے چلے جاؤ. کیرن جب وہ واپس ہونے لگے تو فوراً دروازہ کھولا، دوڑ کے جا کے چمٹ گئے، کہتے حضرت تشریف لائیے، تشریف لائیے، آپ کا آنا مبارک ہو. میں نے تینوں دفعہ آپ کا سلام سنا تھا اور تینوں دفعہ جواب بھی دیا ہے، لیکن میں بہانہ بنا رہا تھا. یہ آپ السلام علیکم ورحمۃ اللہ کی دعا جو مجھے دے رہے ہیں، یہ بار بار مجھے مل جائے، اس واسطے میں آہستہ سے جواب دیتا رہا. اب واپس جا رہے ہیں تو واپس کیسے آ سکتے ہیں، آپ کا گھر ہے، تشریف لائے. آپ ناراض نہیں ہوئے کہ یار ہے تو جیسا بگڑا ہوا بندہ ہے، میں آیا ہوں، میری بیزتی ہو گئی ہے، باپ ماں چار لوگوں اجازت مانگی آگے جواب نہیں ہے، سن بھی رہا ہے. ان نے اپنا مقصد بتا دیا، میں تو دعائیں لینا چاہتا تھا. تو آپ تشریف لائے، پھر جناب گھر آئے، کھانا کھایا، نہائے، وہاں جب بیٹھے ور اس کے بعد اس صحابی نے اپنے بیٹوں کو ساتھ کیا، سواری دی اس کے اوپر، اس کو واپس پہنچا کے آئے. تو بہرحال یہ ہے، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم، مومن مردوں سے کہا آپ جب راستے میں چلے تو نظریں نیچی رکھیں، دیکھتے نہ رہیں ادھر سے اور ادھر کر، کدھر سے عورت آ رہی ہے اس کو دیکھنے نہیں، بلکہ اپنی نظریں نیچے رکھیں. یہ نہیں کہ عورتیں اگر وہ کھلے منہ پھرتی ہیں تو تم ان کو دیکھتے رہو، نہیں. اگر تم نے جانا تو اپنی نظروں پر کنٹرول کرو. حدیث پاک میں آتا ہے جو نظر پر کنٹرول کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے لذت ایمان دیتے ہیں. اور عورتوں سے بھی کہا، ٹھیک ہے مرد پردہ نہیں کرتے، لیکن تمہیں اجازت نہیں کہ تم اپنی نظریں اور تم مردوں پر جمائے رکھو، تم ہی نہیں دیکھ سکتی. بس اپنا راستہ، اگر پہلے تو عورتیں گھر رہتی ہیں لیکن کسی کام کے لیے وہ بغیر چلی بھی گئیں تو اپنے راستے کو دیکھتی ہوئی جائیں ادھر ادھر. وہ آج کل تو ماشاءاللہ درمیان میں جاتی، درمیان میں سڑک کے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب جانا ہو تو تم یہ راستے کے کنارے بھی جایا کرو. اور حدیث پاک میں آتا ہے صحابہ نے، صحابیات نے اتنا عمل کیا، وہ راستے پر اگر وہ دیوار آ جاتی تب اس کے ساتھ یوں چمٹ کے گزرتی، کپڑے ان کے ساتھ اڑ جاتے. وہ درمیان میں نہیں جاتی، عورت وہ درمیان میں جائے تو ایسا نہیں ہوگا. تو بہرحال فرمایا عورتیں بھی اپنی نظروں کی حفاظت کریں، شرمگاہوں کی حفاظت کریں، اور اپنے حسن کو ظاہر نہ کریں، اور یہاں تک کہ جو اپنا دوپٹہ ہے وہ سینے پر پھینکیں. یہ بعض عورتیں نا دوپٹہ پیچھے پھینک دیتی ہیں، فرمایا نہیں، یہ سر پر ڈال کر پھر سینے کے اوپر یوں باندھ دیں تاکہ اس کا سینے کا ابھار بھی چھپ جائے. اللہ اکبر، کتنی اور پردہ بھی ہو، کا برقعہ بھی پہنا ہوا ہے تو بعض دفعہ کوئی تنگ برقعہ پہن دیتی ہیں پھر بھی سینے کا ابھار نظر آتا ہے. کھلا ہونا چاہیے تاکہ یہ بہرحال. ہاں اپنی زینت کا اظہار کریں تو اپنے خاوند کے لیے کریں، ثواب بھی ہوگا. جتنی بھی مرضی ہے حسین بن کے خوبصورت بنے، جو اللہ نے حسن دیا ہے اس کو اور اجاگر کریں، سرخی لگائیں، پاؤڈر لگائیں، زیور پہنیں، اچھے کپڑے، جتنا بھی مرضی آئے خوش،
خوبصورت بن کے اپنے مرد کو دکھائیں بس، اور کسی کے لیے اجازت نہیں ہے. اور عورتوں کی پتنی طبیعت میں ایسی ہے، گھر میں بھاویں جیسے خامدی گھر ہے تو جو رہے گی وہ کہہ بھی نہیں، لیکن جب باہر جائیں گی تو پھر اچھے سے اچھا جوڑا پہن کے جائیں گے، پھر سرخی بھی مل رہی ہیں، آنکھوں میں سرمے بھی لگ رہے ہیں اور ہر شے لگ رہی ہے، لیکن گھر میں وہ باہر کہتا بھی رہے جو کچھ تو خوبصورت بھی بنی کر یہ اتنے کپڑے لگا کے رکھے ہیں کس واسطے ہیں؟ چھوڑ اگر بابا، میرا خوش ہو رہی بابا. اچھا جی، اللہ تعالیٰ، ہاں باقی کچھ مرد ایسے خاوند کے لیے تم نے زینت کرنی ہے، لیکن گھر میں اور مرد، باپ بھی تو رہتا ہے، دادا بھی رہتا ہے، بیٹے بھی رہتے ہیں، بھائی بھی رہتے ہیں، پھر وہ ان کے سامنے بھی پھر ٹھیک ہوتا ہے، وہ ان کے لیے زینت تو نہیں کی، لیکن ان کے لیے دیکھنا جائز ہے، اور یہ اس کے سامنے سے چپ، کیونکہ ان سے پردہ ہی نہیں ہے. اپنے بھائی، اپنے خاوندوں کے لیے، اپنے بیٹوں کے لیے، اور اپنے بھائیوں، اور اس طرح بھتیجے بھانجے، یہ سارے ان سے پردہ نہیں ہوتا، اسی طرح عورتوں سے بھی، اور اسی طرح بھانجیوں سے بھی، اور اسی طرح او مرد جو بالکل شادی سے بالکل یعنی شہوت سے بالکل ختم ہو چکے ہیں، ان سے، ان کے سامنے بھی اگر اس طرح ظاہر ہو گئے تو کوئی بات نہیں. یا بچے ہیں جو بالکل کچھ جانتے ہی نہیں ہیں، ان کے سامنے بھی اجازت ہے، ان کے علاوہ نہیں. وَعَنْكِ الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ، بے نکاحوں کے نکاح کرا دو جو نیک لوگ ہوں، تمہارے باندیاں اور غلام ہوں، ان کو بھی، آخر انسان تو وہ بھی ہیں نا، ان کو بھی تو ضرورت ہے، تم ان کے بھی نکاح کراؤ تاکہ وہ تمہاری خدمت بھی کریں اور اپنے جذبات بھی پورا کریں. اگر فقیر ہوں تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ان کی بھی، ان کو غنی کر دے گا. وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا، جو لوگ بالکل دوسرے کا خرچ نہیں اٹھا سکتے، کمزور اتنے ہیں، وہ ذرا صبر کر لیں جب تک کہ اللہ تعالیٰ ان کو غنی نہ کر دے، مال نہ دے، اس وقت تک اپنے آپ پر کنٹرول کریں. اور جو تمہارے غلام مکاتبت چاہیں ان کو مکاتب بھی بنا دیں. جاہلیت کے اندر بعض دفعہ اپنی باندیوں سے برائی کرا کے پیسے کماتے تھے لوگ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ بری بات ہے، باندیاں تمہاری ہیں اور کام لگاؤ، یہ روٹیاں پکائیں، برتن دھوئیں، صفائیاں کریں، ادھر سے بھی تو تنخواہ مل کے تمہارے پیسے ہو سکتے ہیں، ان سے برائی کرا کے پیسے کیوں استعمال کرتے ہیں؟ اللہ نور السماوات والارض مثل نور مشکات فیہا مصباح. توحید کی آیت آ گئی، اور اللہ تعالیٰ نے مثال کے ساتھ فرمایا، اللہ تمام آسمانوں اور زمین کو منور کرنے والا ہے، اس کی مثال ایسے ہے جیسا کہ ایک تاک چاہو اس کے اندر ایک چراغ ہو، اور چراغ کے اندر اور جناب ہو، اس کے اندر تیل ہو، کس کا؟ زیتون کا، اور زیتون کا وہ درخت جو سارا دن دھوپ پہ کھڑا رہتا ہے، کیونکہ اس کا جو تیل ہے بڑا ہی چمکدار ہوتا ہے، وہ اس میں ڈالیں اور اس کو شیشے کے تاکچے میں رکھیں، اور ایک طرف سے، تین طرف سے بند ہوگا، ایک طرف سے اس کی روشنی جائے گی تو کتنی تیز ہوگی. تو بہرحال نور علی نور، یہد اللہ لنور من یشاء فی بیوتنا دین اللہ ان ترفع، ایسے گھروں میں اللہ نے اجازت دی، اللہ کا نام بلند کیا جائے اور اللہ کی تسبیح صبح و شام پڑھی جائے. اس میں لوگ ہیں ایسے، صحابہ کرام کی تعریف ہے، ان کو تجارت اور کوئی بے اللہ کے ذکر اور نماز اور زکوٰۃ سے جو ہے دور نہیں کرتی، غافل نہیں کرتی، اور یہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے ڈر ڈر کے رہتے ہیں. لیجزی اللہ تعالیٰ ان کو ان کے نیک اعمال کا بدلہ دے گی. واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. اور جو کافر بعض دفعہ اچھے کام کرتے ہیں، فرمایا ان کا فائدہ وہی، اچھا انہوں نے کام کر دیا، واہ واہ ہو گئی، آگے ان کو کچھ نہیں ملے گا. اس کی مثال ایسے ہے جیسا کہ ایک آدمی پیاسا صحرا میں دیکھے ریت کو دور سے، اس کو پانی نظر آتا ہے، بھاگتا ہے اس کی طرف کہ یہ پانی ہے، وہاں دریا ہے، اور وہاں جاتا ہے تو اور الٹا پیاس تیز ہو گئی. ہاں تو وہاں پھر
دور بھی اور ہو گیا تو پیاسا مر ہی جائے گا، اسی طرح یہ سمجھے گا میں نے اچھے کام، ہسپتال بنا دی، سڑکیں بنوا دی، فلانے کا فلاں نام کر، یہ مجھے فائدہ ہوگا، آخرت میں ان کو کوئی فائدہ نہ ہوگا، دن میں دنیا میں اس کا نام روشن ہو گیا، آج بھی گنگا رام کے نام سے، میں ہسپتال کے نام سے، فلاں یہ مشہور ہیں، وہ مر گئے پتہ نہیں جہنم میں ہوں گے، لیکن ان کا نام یہاں دنیا میں چل رہا ہے۔ الم تران اللہ يسبح له من في السماوات والارض، یا دیکھتے ہیں کائنات کی ہر چیز اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتی ہے، یہاں تک کہ پرندے فضا میں بھی، اور ساری چیزیں جانتی ہیں کہ ہم نے اللہ کی نماز کیسے پڑھنی ہے اور تسبیح کیسے، اور ان کی تسبیح کو اللہ بھی جانتے ہیں کہ یہ سارے میری تسبیح اور نماز ادا کر رہے ہیں، اللہ ہی کی حکومت ہے آسمان و زمین میں، اسی کی طرف سب نے لوٹ کر جانا ہے، اللہ ہی بادل کو پیدا کرتا ہے، جوڑتا ہے، لے جاتا ہے اور برسا دیتا ہے، اور اس سے کھیتیاں نکلتی ہیں، اللہ ہی دن رات کو لے آتا ہے اور لے جاتا ہے، اللہ ہی نے جانور کو پیدا کیا ہے، دو ٹانگوں پہ پیٹ پر چلتے ہیں، دو ٹانگوں پر بھی چلنے ہیں، کو چار ٹانگوں پہ چلتے ہیں، ان کا تو نام لے لیا، آپ دیکھیں کیڑے مکوڑے چھ چھ آٹھ آٹھ بارہ بارہ ٹانگوں والے بھی ہوتے ہیں۔ منافقوں کو جب بلایا جائے ان کے آؤں، تو اگر انہیں فائدہ نظر آتا ہے تو سر نیچے کر کے فوراً آ جاتے ہیں، اور اگر ان کو کھائے کہ ہمارے خلاف ہی کوئی بات ہوگی تو پھر نہیں آتے، لیکن مومنوں کو جب بلایا جائے تو اذا دعوا الى اللہ ورسوله حکم بینہم، کہ اللہ کا رسول فیصلہ کرے گا، تو وہ سب کہتے ہیں سمعنا واطعنا، جو بھی فیصلہ ہوگا ہم سنیں گے بھی اور مانیں گے، فرمایا یہی لوگ ہیں کامیاب، فاولئک هم المفلحون، ومن یطع اللہ ورسولہ ویخش اللہ ویتقی فاولئک هم الفائزون۔ چار جملے ہیں، فرمایا جو اللہ کی اطاعت کرے، اللہ کے رسول کی اطاعت کرے، اور جو اللہ سے ڈرے، اللہ کی نافرمانی سے بچے، وہ کامیاب۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایک بندہ آیا دور سے، آپ کی کہہ رہا مجھے کلمہ ہی پڑھا لو، وہ کیوں، کیا ہوا، کیسے کلمہ، آپ کو کیا چیز ادھر کھینچ کے لائی، فرمایا میں نے یہ آیت سنی ہے نا، یہی ایک آیت میں نے سنی، بس یہی مجھے ایمان کی طرف لے آئی، کہ اس کے اندر اللہ نے کیا ہی جوڑ رکھا ہے، پتہ نہیں کیا، ایک چھوٹی سی آیت بظاہر ہے، فرمایا جو اطاعت کرے موحد ہوگا اللہ کی، اور جو رسول کی اطاعت کرے گا وہ سنت کا عمل اور فرض بھی آگے عمل بھی، اور جو اللہ تعالیٰ سے ڈرے نافرمانی سے بچے گا، اور جو آدمی نافرمانی سے بچ جائے اور اللہ کے رسول کا فرمان بردار بن جائے تو وہ کامیاب نہیں ہوگا، تو اور کامیاب ہو سکتا ہے، اور اللہ نے اس سارے لمبے مضمون کو ایک چھوٹی سی آیت میں بند کر دیا ہے، معلوم ہوتا ہے یہ خدا کی کتاب ہے، کسی بندے کی نہیں ہے، لہذا مجھے کلمہ پڑھا۔ وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا میرا وعدہ ہے جو لوگ ایمان لائے، اچھا کام کریں، تو ان کو کیا کروں گا، خلیفہ بناؤں گا زمین میں، اور ان کے دین کو مضبوط کر دوں گا، اور ان کے خوف کو امن سے بدل دوں گا، اور ان کو چاہیے کہ میری عبادت میں رہیں، میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں، یہی اصول حکمران اپنا لیں، اور تمام مسلمان اپنا لیں، اس آیت کے اندر یہ حکمرانی کے اصول ہیں اس کے اندر، ہاں تو وہ کامیاب ہو جائیں گے، اور دنیا کے سارے خوف ان کے ختم ہو جائیں گے، اور اس کا روب دنیا میں پڑ جائے گا۔ لیکن یہ چیز کوئی قرآن پڑھے گا نہ، تب نہ پڑھے، اور پڑھنے کے بعد عمل بھی کرے، ادھر آتے نہیں، بلکہ قرآن والوں کو ہر ویلے مصیبت مشکل میں ڈالے ہوئے، یہ کرو وہ کرے، پیسے کدھر سے آتے ہیں، تمہاری کمیٹی کے کتنے بندے ہیں، ان کے فون کیا ہیں، یہ ہیں، تمہارے چندہ کدھر سے آتے ہیں، مار ہر ویلے ہمیں تو سر کھا گئے ہیں، ہر ویلے ادھر آتا ہے، ادھر آتا ہے، وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، اللہ کی اطاعت کرو تاکہ رحم کیے جاؤ۔ یا ایھا الذین آمنوا یستأذنکم الذین، ایمان والو وہ بچے جب پہلے چھوٹے تھے تمہارے سے اجازت نہیں، اب جن سے پردہ نہیں وہ بغیر اجازت کے آ سکتے ہیں، لیکن تین اوقات میں وہ بھی اجازت لے کے آئے، اللہ اکبر، وہ بے پردگی کے تین اوقات ہوتے ہیں، مثلا
صبح کی نماز سے پہلے رات کو کپڑے آدمی عام طور پہ اور ہلکے سے پہن کے سوتا ہے، تو پہلے اگر جانا ہے نماز سے پہلے ان کے سنبھلنے سے پہلے تو اجازت مانگ کے جاؤ، اور اسی طرح عشاء کے بعد فارغ ہو کے وہ سونے لگتا ہے تو اس وقت بھی ایسے ہوتا ہے، آگے رات ہے، میاں ہے، بیوی ہے، اور وہ بھی ہے، اور پتہ نہیں جس حال میں ہے، تو پھر جو بندہ جائے گا اس کو بچہ ہے اگر تو ایسے پردہ نہیں تو پھر وہ بھی اجازت مانگے تاکہ وہ سنبھل جائیں۔ اور تیسرا وقت وہ ہے دوپہر کا، جس وقت وہ اس وقت بھی کیلولہ کیا جاتا ہے، سنت ہے آرام، اس وقت بھی آدمی کپڑے جو ہے مختصر کر لیتا ہے۔ تو فرمایا تین اوقات میں تو یہ اجازت مانگ کے آئیں، آگے پیچھے ہر ویلے چونکہ آنا جانا ہوتا ہے ان کو اجازت مانگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں یہ بچے جب بالغ ہو جائیں تو پھر ہر وقت اجازت مانگ کے آئیں گے۔ وہ مشکل ہم معاشرے میں یہ ہوتا ہے کہ ایک بچہ ہمارے گھر ہمسایوں کا ادھر کا آ رہا ہوتا ہے، وہ اب بڑا ہی ہو گیا، کہتے ہیں یار یہ ابھی سے تو کتنے سالوں سے ہمارے گھر آتا جاتا ہے، ان سے اب کیا پردہ کریں، حالانکہ جب وہ بچہ تھا تو پردہ نہیں تھا، اب وہ بالغ ہو گیا تو پردہ ہے ان کا، وہ بغیر پردے کے نہیں آ سکتا، اجازت کے بغیر نہیں آ سکتا۔ اور فرمایا والقواعد من النساء، جو عورتیں اتنی بڑی بوڑھی ہو گئی ہیں ان سے پردہ کرنا اور ان کے لیے برقع کرنا بڑا مشکل ہو گیا تو ان کے لیے ضروری نہیں۔ اب جو نکاح کے قابل ہی نہیں رہی اور ان کے اندر شہوت ہی نہیں رہی اور لوگ ان کی طرف رغبت بھی نہیں کرتے تو وہ زیادہ بڑے بڑے پردے کرنے کی اس کے لیے ضرورت نہیں، وہ بعض مختصر سا دوپٹہ وغیرہ اوڑھ لیں اور زیادہ نہ کریں تو کوئی ان پر حرج نہیں، لیکن اگر اس قابل ہیں کہ اس پر عورت کسی مرد کی نظر جم سکتی ہے اور اس کے اندر بھی خیر تو پھر پورا پردہ کریں، لیکن وہ بھی ہیں جو ابھی اس طرح نہیں کر جو ہیں ان کی شہوت ختم ہو چکی ہے، پھر بھی اگر وہ اہتمام کچھ نہ کچھ کریں تو بہتر پھر بھی رہے گا۔ لیس علی الاعمی حرج ولا علی الاعرج حرج، نابینا لنگڑے مریض اپاہج وغیرہ پر کوئی گناہ نہیں ہے، وہ ہم بعض کام نہیں کر سکتا تو کوئی بات نہیں، اور وہ بعض دفعہ کسی کے پاس کھانے پینے کے لیے جاتے تھے تو وہ کسی اپنے رشتہ دار کے طور پر کہتا میں تو اس کے پاس آؤں یا باپ کے پاس لے گیا یا اس قسم کی باتیں، تو فرمایا کوئی حرج نہیں، کھا سکتے ہو تو اپنے گھروں سے، اپنے باپ کے، ماں کے، چاچے کے، اور جناب اپنا بھائی کے، بہن کے، اور چاچے اور پھوپھی کے گھر سے، خالہ اور ماموں کے گھر سے کھا پی سکتے ہو، لیکن تعلقات ٹھیک ہوں گے تو کھلائیں گے نا، اگر ماں باپ کے ساتھ ہی لڑا ہوا اور چاچے پھوپھو کے ساتھ بھی لڑا ہو تو کس نے کھلانا ہے، وہ پرا پرا بہن نہیں، تعلقات ٹھیک ہوں تو یہ پردہ بھی نہیں ہوتا ہے اس میں، اور اس میں جو ہے وہ خوشی ہوتی ہے کہ ہمارا بچہ آیا ہے، ہمارا دادا یہ ہے، تو کھا پی سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے اس میں۔ جب تم گھر میں جاؤ تو سلام پیش کیا کرو، تحیت من عند اللہ مبارکتا طیبہ، یہ نہیں کہ گھر میں جاؤ، گھر میں اپنی بیوی ہے، اپنے بچے ہیں، ان کو بھی تو سلام کرو، کوئی بھی نہیں پھر بھی السلام علیکم کر کے جاؤ تو شیطان پیچھے چلا جاتا ہے، کہتے ہیں اس گھر میں ہماری دال نہیں گلے گی، سلام پیش کر کے جاؤ۔ اور کھانے میں برکت ہوگی اگر تم کٹھے مل کے کھاؤ تو، اگر الگ الگ کھاؤ تو بھی گناہ نہیں ہوتا کہ بھائی الگ الگ کھا رہے ہیں گناہ ہو، نہیں، فرمایا ہم اکٹھے بھی کھا سکتے ہیں، برکت ہوگی، اگر برکت اتنی ہوگی اگر دو آدمیوں کا کھانا ہے تو چار آدمیوں کو بھی پورا ہو جائے گا۔ انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله، مومنوں کی شان یہ بیان فرمائی، جب کسی مجلس میں ہوتے ہیں نبی علیہ السلام کے پاس، کوئی ضروری کام پڑ جائے تو چھٹی لے کے جاتے ہیں، آنکھیں چرا کے نہیں جاتے، اور اللہ تعالی نے ان کی سفارش بھی کر دی، میرے محبوب اگر آپ کے مخلص مسلمانوں سے کوئی آدمی آپ سے اجازت مانگے جاننے کے لیے، اس کو کوئی اتنا کوئی ضروری کام پڑ گیا تو وہ ورنہ تو کسی مومن کا دل نہیں چاہتا کہ مجلس نبی کو چھوڑ جائے، تو اجازت دے دیا کرو، چھٹی ان کو دے دیا کرو، اللہ نے سفارش کر دی، اللہ اکبر، تو کتنے وہ مخلص مسلمان ہیں جن کی اللہ تعالیٰ سفارش کر۔ اور جو لوگ ہیں اپنا منافق قسم کے، وہ نہ پہلے تو آتے نہیں، آئیں تو پھر آنکھیں چرا کے بھاگ جاتے ہیں۔ رات اجر دوار رسول، میں ایک اور ادب سکھایا، فرمایا اس طرح نبی کو نہ پکارا کرو جیسا کہ تم آپس میں ایک دوسرے کو پکارو، او زید، او عمر، او بکر، ایسا نہیں،
تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے یا محمد، جس طرح لوگ تو اب سپیکر لا ہم یا محمد کہنا ہے، انہ سڑدیا رہنا ہے، ایسی بکواس کر دیں وہ بھائی یا محمد اللہ نے فرمایا، یہ نام لینا آپ نے اپنے باپ کو تو نہیں پکارتے ایسے، جس کے باپ کو نام لے کے کوئی پکارتا ہے، جو نام لے کے پکارے گا تو وہ بے ادب شمار ہوگا، تو اپنے نبی کا نام لے کر کے پکارتے ہو تو کیوں ایسا نہیں کرتے؟ دوسرا تم آپس میں زور زور سے دور سے آواز دے دیتے ہو، ایسا بھی نبی کو نہیں، تم وہاں قریب جا کے بات کرو، ایسا بے ادبی ہے کہ دور سے کسی کو پکارا جائے، یہ بھی غلط ہے، تمہارا آداب سکھائے گئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مجلس کے۔ اللہ ان للہ ما فی السماوات والارض قد یعلم ما انتم علی، آخر میں پھر توحید کیا، ساری زمین آسمان ہاں اور ہر چیز جو اللہ تعالیٰ کے ملک میں ہے، اللہ تعالیٰ اس سب کا مالک ہے، اور یوم یرجعون الی اللہ کی طرف تم نے سب پھر کے جانا ہے، اور جو کوئی تم کرتے رہے ہو تم عمل اس کا بھی بدلہ بھی تمہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ ہر چیز کو جانتے ہیں۔ برکت والا ہے اللہ جس نے قرآن نازل فرمایا، سورت کے اندر برکتوں کا ذکر ہے، تین دفعہ یہ آیت آئے گی، جس نے قرآن نازل کیا اپنے بندے پر وہی آ گیا، عبدہ اپنے بندے پر، اور تاکہ وہ میرا بندہ سارے جہان کے لوگوں کو اللہ کی نافرمانی سے ڈرائے، اللہ جو بادشاہ ہے زمین آسمان کا، نہ اس کی اولاد ہے نہ اس کا کوئی شریک ہے، اس نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے، باقی ساری چیزیں پیدا شدہ ہیں، خدا نہیں ہو سکتی، نہ ہی کوئی نفع نقصان کی مالک ہے، نہ موت و حیات کی مالک ہے، ہر چیز کی موت حیات کا اور ہر چیز کے نفع نقصان کا مالک تو صرف اللہ ہے۔ وقال الذين كفروا ان هذا الا افك افتراه، کافر کہتے ہیں جی یہ قرآن انہوں نے اپنی طرف سے بنا لیا، اور یہ پوتھیاں ہیں پچھلے لوگوں کی، بس یہ صبح و شام لکھی جاتی ہیں، فرمایا یہ بکواس کرتے ہیں، اس کو اللہ نے اتارا ہے، یہ اللہ کا کلام ہے جو زمین آسمان کے ہر بھید کو جانتا ہے، اور پھر کہتے ہیں نبی کیسے ہو سکتا ہے، یہ تو کھاتا پیتا ہے، شادیاں کرتا ہے، بچے ہیں بیوی ہیں، تو فرمایا کیا ہوا، سارے پیغمبر آئے کھاتے پیتے انسان تھے، بیوی بچوں والے تھے، ان کو اس پر کیا اعتراض ہے؟ پھر اعتراض کرتے ہیں کہ ان کے پاس مال تھوڑا ہے، سونا چاندی کیوں نہیں، اس کی تو سونے کی کوٹھیاں ہوتی ہیں، اللہ کا نمائندہ ہے، یا اس کے پاس باغات ہوتے اور اس کے پاس یہ ہوتا وہ ہوتا، یا اس کے پاس باڈی گارڈ فرشتے ہوتے، یہ کچھ بھی نہیں ہے تو پیغمبر ہم کیسے مان لوں؟ فرمایا پیغمبر کے لیے ساری چیزیں نہیں ضرورت، ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے، پیغمبر کا کام اللہ کے احکام بندو تک پہنچانا ہوتا ہے، اس کی بڑی کوٹھی، اس کے باڈی گارڈ فرشتے یا باغ کی ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، اگر وہ باغ اور ایسی چیزیں دے تو پھر باغ کی حفاظت کرے گا، وہی کام کرے گا کہ اللہ کی دین کا کام کرے گا، اس کو ہم نے دنیا کے کاموں سے فارغ کر دیا، ہم اسے کھلائیں گے، ہم اسے پلائیں گے، ہم اس کی ضروریات کو پورا کریں گے، اس نے صرف ہمارا کام کرنا ہے، دین کا کام کرنا ہے۔ اس واسطے یہ بات لوگوں کو نہیں سمجھ آتی، یہ جو ایسے لوگ ہیں انبیاء پر اور انبیاء کے وارثوں پر اجازت کرتے ہیں، فرمایا یہ جہنم کو دیکھیں گے تو جہنم تپی ہوئی ہوگی اور غصے میں ہوگی، اور اس کو جب جہنم میں ڈالا جائے گا، زنجیروں میں جکڑا جائے گا، کہیں گے ہائے موت آ جا، ہم مر جائیں اور جان چھوٹ جائے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا تدعوا اليوم صبورا واحدا وادعوا صبورا، ایک موت نہیں ہزاروں موت بلا لو، اب تمہارے اوپر موت نہیں آئے گی، تم اسی موت جو آنی تھی وہ دنیا میں آ چکی ہے، اب تم دوبارہ زندہ ہو چکے ہو، اب جہنم میں جاؤ گے، ہمیشہ رہو گے، کبھی مرو گے نہیں، اور عذاب میں سلگتے رہو گے۔ کولا دالے کا خیر جنت، یہ دنیا کی چیزیں بہتر ہیں، یا جہنم، تو یا جنت جو ہمیشہ متقین کو دی جائے گی، لہم فی ما یشاؤون خالدین، یہ جنت کے اندر بڑے مزے سے رہیں گے اور کبھی بھی نہیں نکلیں گے، اور جن کو انہوں نے خدا بنا رکھا ہے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان سے پوچھیں گے تم نے ان کو کہا تھا ہماری عبادت کرو گمراہ کیا، وہ کہیں گے سبحانک ما کان ینبغی لنا، تیری ذات پاک ہے ہمیں کہاں مناسب تھا کہ ہم ان کو اپنے پیچھے لگاتے، ہم نے تو ان کو کہا تھا اللہ کے پیچھے جاؤ، انہوں نے جنوں نے اور بدکار لوگوں نے ان کو اپنا مرید بنا لیا تھا، جس کی وجہ سے یہ گمراہ ہو گئے، یہ ہلاک ہو گئے۔ وما ارسلنا قبلک من المرسلین، ان کی اعتراض ہیں کہ یہ کھاتا پیتا ہے، فرمایا ہم نے جتنے بھی پیغمبر بھیجے ہیں سب کھاتے بھی تھے، لیاکلون الطعام ویمشون فی الاسواق، بازار میں تبلیغ کے لیے بھی جاتے تھے، سودا لینے کے لیے بھی جاتے تھے، وجعل بعضکم لبعض فتنہ تصبرون وکان ربک بصیرا،
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على